बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जी बेटा, स्कूल बेस्ड असेसमेंट 2025-26 का जो सालाना इम्तिहान है उसमें ग्रेड 6 का ये उर्दू के गेस्ट पेपर है सदोम इंशाइया सवालात। ये तमाम गेस्ट पेपर बहुत ही अहमियत के अमल हैं, इसलिए इन सवालात को लाजमी याद कर लें क्योंकि इन्हीं में से आप लोगों का पेपर बनेगा और फिर आप लोग पछताएं ना कि हमने ये वाली चीज़ तो देखी ही नहीं थी। इसलिए वीडियो का कोई हिस्सा स्किप ना करें और तमाम के तमाम सवाल आप लोग याद कर लें। अपने एग्ज़ाम की तैयारी के लिए और तालीमी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन भी दबा दें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला पेपर अशार की तशरीह है। ये हमद से अशार है। खुदा का नाम रोशन है और खुदा का नाम प्यारा है। तो ये दो अशार हैं जिन पहले शेर की ये वाली तशरीह है और दूसरे की ये वाली। इसके बाद 34 नंबर जो सवाल होगा, मेरा पसंदीदा खेल के उन्वान पर मजमून लिखना है। 10 नंबर का सवाल, तो ये नमूने का ये एक मुख्तसर सा सादा सा मजमून लिखा हुआ है। इसके बाद 35 नंबर है सवाल कि हेडमास्टर या हेडमिस्टर के नाम स्मोग से बचाव के हिफाजती इकदाम के हवाले से दरख्वास्त लिखें। तो ये दरख्वास्त लिखी हुई है, आप पहले याद है तो वो रखें वरना ये याद कर लें। इसके बाद 36 नंबर है लालच बुरी बुला के अनवान से एक सबक आमोज कहानी लिखनी है। अगर आप लोगों ने पहले कहानी याद कर रखी है तो वो लिख लें वरना इसे याद कर सकते हैं। इसके बाद नज़म पारा को सुने और पूछे जाने वाले सवालात के जवाब दें। तो ये कोई भी नज़म पारा हो सकता है, जैसे ये वाला नसर पारा है। यहाँ पे इसमें से दो ग्रुपों में से 3-3 सवाल पूछे जाएंगे, 2-2 के जवाब देने हैं। तो ये वाले ग्रुप 1 और ग्रुप बी के 3-3 सवाल हैं और इस ग्रुप 1 के पहले ये वाले जो सवाल पूछे गए हैं ये वाले, इनके जवाब ये लिखे हुए हैं पहले का, और ये इसी तरह दूसरे का ये वाला है और तीसरे का ये वाला जवाब है। और इसके बाद जो ग्रुप बी है उसमें के पहले सवाल का जवाब ये वाला है और इसके बाद ग्रुप बी के दूसरे सवाल का जवाब ये वाला है और इसके तीसरे सवाल का जवाब ये वाला है यहाँ तक। इसके बाद इसका दूसरा हिस्सा होगा, एक बुक में से या कहीं से भी आप लोगों को एक पैरा दिया जाएगा, उसको 1 मिनट में आप लोगों ने पढ़कर सुनाना है, जैसे ये वाला है। इसके बाद जो दूसरा गेस्ट पेपर है उसमें अशार की ये भी वही वाले अशार हैं जो इससे पहले आ चुके हैं हमद में से, जिनकी तशरीह ये वाली है। और इसके बाद जो 34 नंबर है, आप लोगों ने मजमून लिखना है। 2 मजमून का ऑप्शन है, या ये लिख लें और यहाँ वाला दूसरा लिख लें कि पाकिस्तान के मरूफ सियाती मकामात। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत यानी आपका तारफ़ पेज, तो ये वाला मजमून है यहाँ से यहाँ तक बहुत छोटा सा, या ये लिख लें। यहाँ दूसरा है मरूफ सियाती मकामात वाले, ये वाला यहाँ से यहाँ तक है। इसके बाद 35 नंबर है, 2 कहानियाँ होंगी जिसमें से एक लिखनी है गरुड़ का सर नीचा या अंगूर खट्टे हैं। तो ये वाला ये तो छोटे छोटे जब थे आप 4-4-5 में उस वक़्त की याद होगी। तो ये जंगल में खरगोश रहता था, ये वाली लिखी हुई है, ये याद करें या पहले याद है तो सबसे बेहतर है। या अंगूर खट्टे लूमड़ी वाली ये कहानी है यहाँ से यहाँ तक, जिसका नतीजा ये लिखा हुआ है। इसके बाद है 36 नंबर, अपने हेडमास्टर साहब को स्कूल छोड़ने का सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए दरख्वास्त लिखें। तो ये स्कूल छोड़ने की दरख्वास्त लिखी हुई है यहाँ से यहाँ तक, बहुत सादी सी है, यहाँ पे ये तारीख ना भूलें। 37 नंबर है, ये गौर से पढ़ना है और सवालों के जवाब देने हैं। तो ये भी आपकी बुक में से ही एक पैराग्राफ है, उसमें से ग्रुप 1 के ये वाले सवाल हैं और ग्रुप 2 के ये वाले सवाल हैं। तो इनके जवाब भी यहाँ पे लिखे हुए हैं। जिस्मानी सफाई का मतलब, तो ये जवाब लिखा हुआ है यहाँ से यहाँ तक। इसके बाद जो है रसूलुल्लाह खातमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या ताकीद फरमाई, तो ये वाला जवाब है दांतों की सफाई के मुतल्लक और 3 नंबर का ये वाला जवाब है। इसी तरह ग्रुप 2 के ये वाले सवाल हैं। सवाल नंबर 1 का ये जवाब है, 2 का ये वाला है और 3 का ये वाला जवाब है। इसके बाद जो इसका दूसरा हिस्सा है वो इसे पढ़ना है। तो ये किताब से या कहीं से भी आप लोगों को एक पैराग्राफ दिया जाएगा जिसको आप लोगों ने पढ़कर सुनाना है। इसके बाद जो 3 नंबर गेस्ट पेपर है वो है
اشعار کی تشریح لکھنی ہے۔ پہلے سوال نمبر 33 میں یہ یہاں پہ ہے کہ نہ منصب کا لالچ نہ سازش کا ڈر ہو، فقط تیری رحمت پہ جن کی نظر ہو، الہی ہمیں ایسا انسان عطا کر، نہ تن کی محبت نہ حسن کی محبت، دلوں میں فقط ہو وطن کی محبت، الہی ہمیں ایسا انسان عطا کر۔ اس کی تشریح آپ لوگوں نے کرنی ہے۔ تو اس کی تشریح یہ لکھی ہوئی ہے، پہلے شعر کی یہ والی تشریح ہے یہاں تک، اور دوسرے شعر کی یہ والی تشریح ہے یہاں تک۔ اس کے بعد جو 34 نمبر ہے مضمون لکھنا ہے، یہاں آپ لوگوں نے صفائی صحت کی ضامن یہاں اس پہ لکھنا ہے، یہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اوپر۔ تو صفائی کے متعلق یہ والا مضمون لکھا ہوا ہے، چھوٹا سا سادہ سا، اور سیرت کا بھی یہ بہت مختصر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کتابیں بھر جائیں گی، سیاہی ختم ہو جائے گی، مگر پھر بھی مکمل نہیں ہوگی، تو لیکن یہاں پہ چھوٹی سی تاکہ آپ لوگ جلدی سے جلدی یاد کر لیں۔ کسی عنوان کے تحت کہانی تحریر کرنی ہے، یہاں پہ لالچ بری بلا ہے اور یہاں غرور کا سر نیچا ہے۔ تو دونوں کہانیاں آپ لوگوں نے بہت پہلے وقت کی یاد کی ہوئی ہیں، جیسے یہ جنگ خرگوش کی تھی، یہ کہانی آپ لوگوں نے غرور کا سر نیچا والی اچھی طرح یاد کی ہوگی، اور یہاں لالچ بری بلا ہے۔ تو یہ ایک کہانی لکھی ہوئی ہے، گاؤں میں 3 دوست رہتے تھے، اس والی۔ یہاں آپ لوگوں نے کتے والی، جس نے اپنا سایہ دیکھ کر گوشت کا ٹکڑا پھینک دیا تھا، وہ لالچ ایک بری بلا والی کہانی آپ نے پہلے سے یاد کی ہوگی۔ کوئی بھی دونوں میں سے ایک لکھنی ہے۔ اس کے بعد جو 36 نمبر ہے، اپنے بڑے بھائی کی شادی میں شمولیت کے لیے چھٹی کی درخواست لکھنی ہے ہیڈ ماسٹر صاحب کو۔ تو یہ نمونے کی درخواست لکھی ہوئی ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک یہ لکھیں، یا کوئی اور آپ نے یاد کی ہے تو وہ لکھ لیں۔ اس کے بعد ہے یہ ایک نثر پارہ ہے، جس میں سے سوالوں کے جواب دینے ہیں۔ یہ اساتذہ آپ لوگوں کو پڑھ کر سنائیں گے، پھر سوالوں کے جواب پوچھیں گے۔ تو یہ پہلے گروپ کے سوال ہیں 3، اور یہ دوسرے گروپ کے 3 سوال ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں سے اساتذہ پوچھتے جائیں گے، آپ لوگوں نے جواب دینے ہیں۔ یہ سے نمونے کے گروپ 1 کے یہ والے جواب ہیں، اور گروپ 2 کے یہ والے جواب ہیں۔ اس کے بعد ایک جو نثر پارہ آپ لوگوں کے بک سے دیا جائے گا، وہ آپ لوگوں نے تلفظ اور روانی سے صحیح پڑھ کر سنانا ہے۔ پیپر نمبر 4 ہے، پہلے 3 مکمل ہو چکے ہیں، جس کا حصہ 2 میں نشائیہ سوالات۔ سوال نمبر 33 ہے اشعار کی تشریح۔ تو یہ منصب کا لالچ نہ سازش کا ڈر، فقط تیری رحمت پہ جن کی نظر، الہی ہمیں ایسے انسان عطا کر۔ یہ پہلے بھی آ چکا ہے، ویسے دوبارہ یہاں پہ لگا دیا ہے تاکہ جن بچوں نے وہاں سے سکپ کیا تھا یہاں سے دیکھ کر یہ تشریح جو ہے یاد کر لیں۔ اور سوال نمبر 34 ہے، کسی عنوان پر 200 الفاظ پر مضمون تحریر کریں۔ پہلا ہے صفائی صحت کی ضامن، اور دوسرا ہے حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت۔ تو پہلے یہ ہے صفائی صحت کی ضامن، تو یہ مضمون ہے یہاں سے یہاں تک، اور یہ والا ہے حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف یعنی سیرت، تو یہ والا مضمون لکھا ہوا ہے یہاں سے یہاں تک۔ تو یہ والے بھی دونوں پہلے ہو چکے ہیں، لیکن یہاں پہ دوبارہ لگائے ہیں تاکہ کوئی بچہ مس کر گیا ہو تو یہاں سے یاد کر لے۔ اور 35 نمبر ہے، یہ والی بھی غرور کا سر نیچا اور لالچ بری بلا، یہ بھی پہلے ہو چکی ہے، یہ والا ہے غرور کا سر نیچا، اور یہ انگور کھٹے ہیں والی یہ والی سٹوری ہے۔ اور اس کے بعد ہے ہیڈ ماسٹر یا ہیڈ مسٹر صاحبہ کو اسکول چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے لیے درخواست لکھیں۔ تو یہ درخواست نمونے کی یہاں سے یہاں تک، اگر آپ نے کوئی اور یاد کی ہے تو وہ لکھ لیں، ورنہ یہ یاد کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہ 5 نمبر گیس پیپر ہے، جس کے سوال ہے، میں لپکا تو پربت نے مجھ کو دھکیلا، وہ اکڑا میں گرجا، وہ بفرا میں کھیلا، پر افسوس خالی ہے کھیلوں کا میلہ، پہاڑوں نے ایسی مجھے پٹخنی دی کہ تنگ آ کے میدان کی میں نے راہ لی، مجھے لے اڑیں شوخیاں شوخ پریاں ہوا کی۔ تو یہ بادل کا گیت ہے، اس نظم میں سے یہ اشعار کی تشریح کرنی ہے۔ تو یہ پہلا بند جو ہے اس کے یہ والی اشعار کی تشریح ہوئی ہے، اور دوسرے بند کی یہ والی اشعار کی تشریح ہوئی ہے۔ یہ بہت ہی اہمیت کی عمل ہے، اسے لازمی یاد کریں۔ اور یہ رخصت بیماری کی جو درخواست ہے وہ یہ والی نمونے کی لکھی ہوئی ہے یہاں سے لے کر یہاں تک۔ تو اس کے علاوہ جو باقی سوال اس ویڈیو میں نہیں ہیں اس گیس پیپر 5 نمبر کے، کیونکہ وہی بار بار ریپیٹ ہو رہے تھے،
تو اس لیے اب یہاں پہ یہ ویڈیو مکمل ہوتی ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی اور آپ کے ایگزام کی تیاری میں بہت زیادہ مددگار ہوگی. ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں. اپنا بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ.